अस्सलाम वालेकुम। अब तक हम सलासी मुजर्रद पढ़ते हुए आ रहे हैं। उसी की बुनियाद पर फ़ेल अमर फ़ेल नहीं हमने पढ़ा है। अबवाब सलासी मुजर्रद ऐसे अबवाब को कहते हैं जिनके माजी के पहले सीगे में यानी वाहिद मुज़क्कर गायब में मादे के अलावा कोई और इजाफी हुर्फ ना हो। जैसे फ़ेल सलासी मुजर्रद का माजी का पहला सीगा या तो फ़ाला होता है या फ़ईला होता है या फ़ऊला होता है। सलासी मजीद अबवाब ऐसे अबवाब को कहते हैं जिनके ग्रुप्स में या जिनके अबवाब में माजी के पहले सिगों में मादे के 3 हुर्फ के अलावा भी इजाफा होता है। ये ज़्यादा होते हैं। हम इस कोर्स में 8 अबवाब सलासी मजीद फी को देखते हैं। सलासी मुजर्रद की तरतीब यूं थी कि माजी में ज़बर तो मुजारे में ज़बर, माजी में ज़बर तो मुजारे में ज़ेर, माजी में ज़बर मुजारे पे पेश, इसी तरह माजी में ज़ेर, मुजारे पे ज़बर, माजी में ज़ेर, मुजारे में ज़ेर और माजी में पेश तो मुजारे में पेश। यूं 6 अबवाब सलासी मुजर्रद हमने समझा था। सलासी मजीद में ये तरतीब नहीं होती और हर बाब के अपने अपने औज़ान हैं, माजी में भी और मुजारे में भी। और जो बाब का नाम होता है वो मस्दर भी कहलाता है। मिसाल के तौर पर हमारे इस कोर्स में जो 8 ज़्यादा आने वाले सलासी मजीद हैं उनको देखते हैं। पहला बाब होता है बाब फ़ाल। इसका माजी का पहला सीगा होता है अफ़अला और मुजारे का पहला सीगा होता है युफ़इल। तो आप देखें इसमें फ़ा, ऐन और लाम के अलावा माजी के पहले सीगे में एक हमज़ा है ज़बर वाला। दूसरा जो बाब है फ़अला युफ़अइलु यानी बाब तफ़ील, इसमें एक ऐन का इज़ाफ़ा हुआ है। फ़ा, ऐन, ऐन और लाम तभी ये तशदीद हो गया। तीसरा जो बाब है फ़ा अलिफ यानी एक अलिफ का इज़ाफ़ा हो। फ़अला युफ़अइलु मुफ़अलतन बाब मुफ़अला कहलाता है। पहला बाब बाब फ़ाल, दूसरा बाब बाब तफ़ईल, तीसरा बाब बाब मुफ़ाअला। चौथा बाब कहलाता है बाब तफ़ाउल। उसमें 2 हुर्फ का इज़ाफ़ा है, ता का भी और आइन का भी। तफ़अला यतफ़अलु तफ़ाउलन। पाँचवा बाब बाब तफ़ाउल है, एक ता का इज़ाफ़ा है, एक अलिफ का इज़ाफ़ा है, तफ़अला यतफ़अलु। यानी इस चार्ट में माज़ी मुज़ारे के पहले-पहले सीगे दिए गए हैं। छठा बाब है बाब इफ्तिआल, इफ्तअला यफ्तइलु यानी माज़ी के पहले सीगे में एक हमज़ा और एक ता का इज़ाफ़ा हुआ है। सातवें बाब में एक हमज़ा और एक नून का इज़ाफ़ा है माज़ी के पहले सीगे में, जिसको इन्फ़िआल कहते हैं। इनफ़अला यनफ़इलु इन्फ़िआलन, बाब इन्फ़िआल। और जो 8वां बाब है उसमें 3 हुर्फ का इज़ाफ़ा है, हमज़ा, सीन और ता। इस्तफ़अला यस्तफ़इलु इस्तिफ़आलन यानी बाब इस्तिफ़आल। ये 8 अबवाब सलासी मजीद है। मजीद इसलिए कहते हैं कि इसमें मादे के अलावा भी माजी के पहले सीगे में इजाफा है। क्या फ़र्क है? ज़रा अल्फाज मानों को हम देखते हैं। जीम, हा और दाल जब सलासी मुजर्रद में बा फतहा से आता है, इसके मानी होते हैं कोशिश करना। मगर जब बाब मुफ़ाअला से यानी तीसरे बाब से आता है जाहदा युजाहिदु मुजाहदतन, तो अब इसके मानी हो गए किसी के खिलाफ कोशिश करना। और जब ये बाब इफ्तियाल से आता है इज्तहदा यज्तहिदु इज्तिहादन, तो एहतिमाम से कोशिश करना। बाएं तरफ देखें खास स्वात और मीम बाब दराबा से झगड़ा करना, ये सलासी मुजर्रद से है। मगर जब ये बाब तफ़ाउल सलासी मजीद से आता है तखासमा, तो बाहम झगड़ा करना। और जब ये बाब इफ्तियाल से आता है इख्तसमा, तो झगड़ा करना। स्वात, लाम और हा सलासी मुजर्रद में बाब करूमा से और बाब नसूरा से आता है, तो इसके मानी होते हैं दुरुस्त होना, नेक होना। अब सलासी मुजरत में इसके बहुत सारे मानी होंगे। एक मानी है दुरुस्त होना, नेक होना। मगर जब ये बाब फ़ाल से आता है असलहा, तो दुरुस्त करना, सुलह कराना। आप देख रहे हैं मानों में फ़र्क आ रहा है। कहीं काम का असर फ़ाइल की अपनी ज़ात पर हो रहा है, कहीं काम का असर दूसरे की ज़ात पर हो रहा है, कहीं कोशिश एहतिमाम हो रहा है। और जब ये बाब मुफ़ाअला से आ रहा है सौलहा, तो मुवाफ़िक होना, सुलह करना।
با لام اور غین بائیں طرف دیکھیں، باب نصرہ سے پہنچنا پھل کا پکنا، مگر جب اور باب کروما سے فصیح و بلیغ ہونا، مگر جب ثلاثی مزید کے دو بابوں سے آ رہا ہے اب لگا اور بد لگا، یعنی باب فعال اور باب تفعیل، تو کسی چیز کو کسی کے پاس پہنچانا۔ اب بس فرق یہ ہے کہ یہ پہنچانا مکمل ہے، کسی کو کسی کے پاس مکمل پہنچا دینا، سارا کا سارا پہنچا دینا، اور بد لگا میں تدریج کے ساتھ آہستہ آہستہ کر کے پہنچانا۔ اسی سے تعلیم ہے کہ تدریج کے ساتھ تعلیم علم دینا، اسی سے نزلہ ہے کہ تدریج کے ساتھ نازل کرنا۔ نزلہ باب درابہ سے دائیں طرف دیکھیں، باب درابہ ثلاثی مجرد سے اترنا، باب افعال سے بھی اتارنا ہے، باب نزلہ سے بھی اتارنا ہے، بس فرق یہ ہے کہ انزلہ سے مکمل اتارنا ہے ایک یکدم ایک ساتھ، اور نزلہ باب تفعیل سے تدریج کے ساتھ اتارنا ہے، جبکہ باب تفاعل تنزلہ میں اترنا ہے۔ نصرہ باب نصرہ سے مدد کرنا، باب تفاعل سے باہم ایک دوسرے کی مدد کرنا، تناصرہ۔ انتصرہ ابتعال سے بدلہ لینا، یعنی اہتمام سے خود اپنی مدد کرنا، اور استنصرہ باب استفعال سے مدد مانگنا۔ تو یہ ہمیں ذرا معنوں میں فرق محسوس ہو رہا ہے کہ باب مادہ ایک ہی ہے، دیکھیں یہ عربی کی خوبصورتی ہے، مگر باب کی تبدیلی سے معنوں میں فرق آ رہا۔ تو یہ نسبتاً آسان ہے، بجائے یہ کہ ہر معنی کے لیے الگ الگ عربی کا لفظ ہو۔ یہ بہتر نہیں ہے کہ مادہ ایک ہی ہو، مختلف ابواب کی صرف تبدیلی سے معنوں میں فرق آ رہا۔ کچھ ہم خصوصیات دیکھ لیتے ہیں، کچھ ان خصوصیات پر تو کئی کئی جلدوں پر کتابیں لکھی گئی ہیں۔ باب افعال اور باب تفعیل دونوں کی ایک مشترکہ خاصیت یہ ہے کہ یہ عام طور پر فعل لازم کو متعدی کرتے ہیں۔ فعل لازم ہم نے پڑھا تھا ایسا فعل جس میں فعل کا اثر فاعل کی اپنی ذات پر ہوتا ہے، جبکہ متعدی ایسا فعل جس میں فعل کا اثر دوسری کی ذات پر ہوتا ہے۔ جیسے نزلہ نازل ہونا یہ لازم ہے، جبکہ باب افعال اور باب تفعیل میں انزلہ ینزلو اور نزلہ ینزلو اس کے معنی ہے نازل کرنا، اب یہ متعدی ہو گیا۔ بس باب افعال میں ایک ساتھ سارے کام کو کرنے کو ہوتا ہے، لیکن باب تفعیل سے تسلسل ہوتا ہے، درجہ بدرجہ ہوتا ہے۔ قرآن مجید کے نزول کے لیے جب لفظ انزال آیا، اس کے معنی ہے کہ لوح محفوظ سے آسمانی دنیا پر ایک ساتھ ایک ہی دفعہ میں اتار دیا گیا، مگر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب مبارک پر نازل ہوا تو وہاں نزلہ استعمال ہوا ہے، یعنی کہ تنزیل کا لفظ استعمال ہوا ہے، یعنی تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوا ہے۔ باب مفاعلہ میں زیادہ تر یہ مفہوم ہوتا ہے کہ کسی کام کو کرنے والے ایک سے زیادہ ہوں اور ایک دوسرے کے مقابلے میں کچھ کر رہے ہوں، جیسے قتلہ باب نصرہ سے قتل کرنا، یہ یک طرفہ عمل ہے، مگر قاتل یقاتل باب مفاعلہ سے ایک دوسرے کو قتل کرنے کی کوشش کریں۔ باب تفاعل میں کام کرنے میں تکلیف اٹھا کر اہتمام سے کوشش کرنا ہوتا ہے، جیسے علمہ باب سمعہ سے ثلاثی مجرد سے جاننا، مگر باب تفاعل سے تعلم یتعلم تعلمن کے معنی ہیں تکلیف اٹھا کر کوشش کر کر علم حاصل کرنا اور سیکھنا۔ باب مفاعلہ کی طرح باب تفاعل میں بھی زیادہ تر یہی مفہوم ہوتا ہے کہ کسی کام کو کرنے والے ایک سے زیادہ ہوں، لیکن اس باب کے زیادہ تر افعال لازم ہوتے ہیں، جیسے ثلاثی مجرد سے فخرہ فخر کرنا، جبکہ تفاخرہ ایک دوسرے پر فخر کرنا۔ باب افتعال میں زیادہ تر کسی کام کو اہتمام سے کرنے کے مفہوم ہوتا ہے، جیسے سمعہ یسمعو سے سننے سے استماع کان لگا کر سننا، غور سے سننا۔ باب انفعال کی خاصیت یہ ہے کہ یہ فعل متعدی کو لازم کرتا ہے، جیسے ہدمہ باب ثلاثی مجرد سے گرانا، وہاں متعدی ہے، جب یہاں انفعال سے آتا ہے تو لازم ہو جاتا ہے، ان ہدمہ گرنا۔ یاد رکھیں کہ جس طرح ابواب ثلاثی مجرد میں باب کرومہ لازم تھا، اس طرح ابواب مزید فی میں باب انفعال لازم ہے۔ باب استفعال میں زیادہ تر کسی کام کو طلب کرنے یا کسی صفت کو موجود سمجھنے کا مفہوم ہوتا ہے، جیسے غفر یغفر غفرانن چھپانا، معاف کرنا، غلطی کو چھپانا سے استغفر یستغفر استغفار کا مطلب ہے معافی مانگنا، مغفرت طلب کرنا۔ اس باب سے بھی لازم اور متعدی دونوں طرح کے افعال آتے ہیں۔